وفاقی وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ کہتے ہیں بشرا بیبی کی رپورٹس کہتی ہیں وہ صحت مند ہیں۔ ٹوائلٹ کلینر کی بات مضحکہ خیز تھی، اگر ان کی صحت سے متعلق کوئی مسائل ہیں تو کھل کر بتائیں۔ ضمنی الیکشن میں مسلم لیگ نون نے کلین سویپ کیا ہے، عمر ایوب پولیس پر جھوٹے الزامات لگا رہے ہیں، ایس ایچ او تک بات آ گئی ہے تو عمر ایوب کوئی اور کام کر لیں۔ دھاندلی کا بہت ڈھنڈورا پیٹا گیا، بڑی بات کی گئی، مگر اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ نے دیکھا کہ ابھی اتوار والے دن جو بائی الیکشنز ہوئے مسلم لیگ نون نے کلین سویپ کی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارا ووٹر ایسا ہے جو فینس سٹر ہے، وہ ووٹر جو غالباً پہلے تحریک انصاف کی طرف تھا مگر ان کے جھوٹ کے بیانیے کی وجہ سے، ان کے تشدد پر مبنی بیانیے کی وجہ سے، اداروں کے خلاف، دفاعی اداروں کے خلاف، فوج کے خلاف بیانیے کی وجہ سے، اور جو کال و فیل کا تضاد ہے اور متضاد بیان ہیں، یعنی جھوٹ، منافقت، نفرت کا جو بیانیہ ہے اس کو پاکستانی قوم نے ریجیکٹ کیا ہے کہ نفرت کا، منافقت کا اور جھوٹ کا بیانیہ وہ مسترد ہو چکا، کیونکہ جیل میں بیٹھا وہ شخص، وہ مجھے لگتا ہے پیرانویا کا شکار ہے، پیرانوئڈ ہے، کی کو خطرہ ان کی صحت کا، یہ پیرانویا سے باہر نکلیں، ملک ترقی کی طرف بڑھ رہے ہیں، کبھی دفاعی اداروں پہ، کبھی سپاہ سالار پہ بات کرتے ہیں۔ بھائی آپ کا مسئلہ ہے کیا؟ آپ نے قسم کھائی ہے کہ آپ نے ملکی دفاعی اداروں کے خلاف ہی بات کرنی ہے کہ کبھی ایک بیان کبھی دوسرا، اور پاکستان کی فورن پالیسی کو نقصان پہنچانے کی آپ کوشش کرتے ہیں؟ تو میں آپ کو بتا دوں اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، اس پہ آپ کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ آپ پاکستان کے دوست ممالک کے خلاف بات کریں، پاکستان کے سپاہ سالار کے خلاف بات کریں۔ آپ جیل میں کرپشن کا سینٹنس کاٹ رہے ہیں، آپ وہاں پہ کوئی ویکیشن یا ہالیڈے پہ نہیں گئے۔